बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं JNN न्यूज़ और मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। नाज़रीन, शामिल करेंगे तफसीलात। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हिदायत की है कि रमज़ानुल मुबारक में अशियाए ज़रूरिया की दस्तयाबी और कीमतों की सख्त निगरानी, नाजायज़ मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदाज़ों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई और रमज़ान बाज़ारों में कोरोना वबा से मुतल्लिक़ा SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने ये हिदायत रमज़ान मुबारक के दौरान अशियाए ज़रूरिया की दस्तयाबी और कीमतों के हवाले से आला सतह के इजलास की सदारत करते हुए कही। मैनेजिंग डायरेक्टर यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ने इजलास को आगाह किया कि 20 किलो आटे का थैला 800 रुपये, चीनी 78 रुपये फ़ी किलो और घी 170 रुपये फ़ी किलो पर मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर पर दस्तयाब है। इजलास को बताया गया कि इस वक्त यूटिलिटी स्टोर से यौमिया 2600 टन आटा, 2000 टन चीनी और 1200 टन घी फरोख्त हो रहा है। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने आगाह किया कि इस्लामाबाद में मुतअद्दिद मकामात पर सस्ते बाजार कायम किए गए हैं जिनमें अशियाए ज़रूरिया कम कीमतों पर दस्तयाब है। इसके अलावा कोरोना वबा के पेश नज़र मोबाइल वैन के ज़रिए भी अशियाए ज़रूरियात दस्तयाब होंगी। वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान ने बताया कि सहरी और इफ्तार के औकात में कोई गैर एलानिया बिजली की लोड शेडिंग नहीं की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि रमज़ानुल मुबारक में अशियाए ज़रूरिया की दस्तयाबी और कीमतों में की सख्त निगरानी की जाएगी ताकि गरीब तबके को किसी मुश्किल का सामना न हो। पाकिस्तान में जापान के सफ़ीर ने आज GHQ में आर्मी चीफ से मुलाकात की है। ISPR के मुताबिक मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाकाई सलामती की सूरत हाल और मुख्तलिफ शोबों में दोतरफा तावन बढ़ाने के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक जापान के साथ अपने ताल्लुकात कोई कदर की निगाह से देखते हैं और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए जापान की कोशिशों को तस्लीम करते हैं। जापानी सफ़ीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ की। वफाकी वज़ीर दाखिला की रियासत की रिट को हर सूरत यकीनी बनाने की हिदायत, कहा कि कानून हाथ में लेने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल पर इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी, सेक्रेटरी दाखिला, IG पंजाब और सिक्योरिटी के आला हुकाम ने शिरकत की। इजलास में मजहबी जमात की जानिब से होने वाले मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरों और धरनों की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। शहीद होने वाले पुलिस के जवानों को खराज तहसीन पेश किया गया। आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथोनी ब्लिंकन ने टेलीफोनिक रब्ता किया, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान अफ़गान अमन अमल में ताज़ा पेशरफ्त और मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर वज़ीर ख़ारजा की ज़ेर सदारत वज़ारत ख़ारजा में कोरोना वबाई सूरत हाल, माशी सफारतकारी और इलाक़ाई सलामती के हवाले से आला सतह इजलास मुनक़िद किया गया है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि कोरोना वबा ने दुनिया की मजबूत और ताकतवर मईशतों को बुरी तरह मुतासिर किया है। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक के लिए इन माशी मज़मरात से निमटना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। हमने इसे तनाजुर में अपनी जोग्राफियाई सियासी तरजीहात को जोग्राफियाई माशी तरजीहात से बदल दिया है। हम इन चैलेंजेस से निमटने के लिए माशी सिफारतकारी, इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ की पॉलिसियों पर गामज़न हैं। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत एक मजहबी जमात पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस मुल्क में कोई ख़त्म नबूवत का मसला न हमारे दौर में नमूस रसालत के खिलाफ कोई काम नहीं हो सकता। इस वक्त JNN न्यूज़ इस्लामाबाद के नुमाइंदे मखदूम अलीम कुरैशी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी, आगाह कीजिएगा, मजीद क्या कहना था वज़ीर दाखिला के इस हवाले से? जी बिल्कुल, एक बड़ी खबर JNN न्यूज़ ने अपने नाज़रीन के लिए वजारत दाखिला की जानिब से वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जानिब से एक बड़ा फैसला जो है वो देखने में सामने आया है। गुज़श्ता 2 रोज़ों से जो मुल्क गिर एहतजाज किया जा रहा था एक मजहबी जमात की जानिब से, वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहना था कि हमने उनसे कोशिश की है कि जिस हद तक मुज़ाकरात किए जा सकते हैं हम करते रहे हैं, जबकि हमें कुछ ज़राए ने यह भी कन्फर्म किया है कि शेख रशीद साहब के पास उस मजहबी जमात के नुमाइंदगान जब वो मीटिंग के लिए आते थे उससे पहले वो अपने
जो ग्रुप्स थे वो जिन जगहों पे बैठ के वो बात करते थे, और ये बात शेख रशीद साहब ने भी कंफर्म की है कि वो दूसरों को कहते थे, मुज़ाकरात के लिए एक तरफ आते थे तो दूसरी तरफ लोगों को ये कह के आते थे आपने ये रोड ब्लॉक करने, ये रोड ब्लॉक करने, ये रोड ब्लॉक करने। जबकि आज जब वजारत दाखिला ने ये एक बड़ा फैसला लिया है कि मजहबी जमात को जो है वो ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। गैर मुल्की फंडिंग केस मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक ओहदेदारान अकबर एस बाबर की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन का स्क्रूटनी कमेटी को मनी के आखिर तक काम मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया है। याद रहे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 16 अप्रैल को इस दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया था कि स्क्रूटनी कमेटी रेगुलर वर्किंग डेज में सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक काम करेगी, जबकि फरीकैन एक एक चार्टर्ड अकाउंट और एक एक माली एक्सपर्ट कमेटी को फराहम करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने स्क्रूटनी कमेटी को मई के आखिर तक काम करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यूसुफ रजा गिलानी के चेयरमैन सेनेट इंतखाब के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील समाअत के लिए मंजूर कर ली है। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने यूसुफ रजा गिलानी की चेयरमैन सेनेट इलेक्शन के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत की। यूसुफ रजा गिलानी की जानिब से फारूक एच नाइक अदालत के सामने पेश हुए। दलाइल सुनने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यूसुफ रजा गिलानी की अपील बाकायदा समाअत के लिए मंजूर करते हुए चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, सेक्रेटरी कानून, सेक्रेटरी पार्लिमानी उमूर, प्रिजाइडिंग ऑफिसर समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। केस की मजीद समाअत 27 अप्रैल को होगी। राना सनाउल्लाह का वज़ीर-ए-आज़म और शहजाद अकबर पर नैब को कंट्रोल करने का इल्ज़ाम, कहा कि नैब तफ्तीशी नहीं इंतकामी इदारा बन चुका है, अदलिया ना हो तो मुआशरा अफरा तफरी का शिकार हो जाए। नून लीगी रहनुमा का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि नैब पंजाब के एक भी मनसूबे में शहबाज शरीफ पर करप्शन का इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका। शहबाज शरीफ ने नेक नीयत से पंजाब की खिदमत की, ताख़ीर से इंसाफ मिला, फिर भी हम शुक्र अदा करते हैं। आज मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का बयानिया सुर्खरू हुआ। अब जुल्म के मिटने का वक्त आ चुका है। शो कॉज नोटिस गलती थी, माजरत करके आगे बढ़ा जा सकता है। सलीम मांडवी वाला का मौलाना फजल रहमान को मशवरा, कहा कि मौलाना को मामला सुलझाने के लिए आगे आना चाहिए। पीपल्स पार्टी रहनुमा सलीम मांडवी वाला का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि पीडीएम में इख्तलाफात शोकॉज नोटिस से शुरू हुए, किसी पार्टी को दूसरी जमात को शोकॉज नोटिस देने का हक हासिल नहीं। उनका मजीद कहना था कि नैब का मामला बिल्कुल भी ठंडा नहीं पड़ा, इसे आगे लेकर चलेंगे। तमाम सियासी जमातों को नैब का कुछ करना चाहिए। रहनुमा नून लीग शाहिद हकान अब्बासी ने कहा कि बिलावल बताएं कि उन्होंने हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से इत्तेहाद क्यों किया। एहतसाब अदालत पर आए पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में शाहिद हकान अब्बासी ने कहा कि बिलावल बताएं कि उन्होंने हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से इत्तेहाद क्यों किया। पीपल्स पार्टी अगर साथ नहीं रहना चाहती तो उनका अपना फैसला है। उन्होंने कहा कि जो जमात इत्तेहादी का एतमाद खो बैठे फिर शमूलियत का कोई इम्कान नहीं। उनका अपना रास्ता है, पीडीएम का अपना रास्ता। हमारा मकसद निजाम की तब्दीली है। शाहिद हकान अब्बासी ने कहा कि नाम निहाद एहतसाब के मामलात सबके सामने हैं, ये तमाशा ऐसे ही लगा रहेगा। वो वक्त दूर नहीं जब एहतसाब करने वालों का एहतसाब होगा। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के साबिक डायरेक्टर जनरल अहद चीमा 3 साल बाद जमानत पर रिहा। मुलजिम को प्रोसिक्यूशन के रहम करम पर नहीं छोड़ा जा सकता, अदालत के रिमार्क्स। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने अहद चीमा की दरख्वास्त जमानत पर 7 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी किया। अदालत ने अपने फैसले में करार दिया कि रेफरेंस की समाअत 66 बार मुलतवी हुई और ट्रायल के मुकम्मल होने में मजीद कई साल लग सकते हैं, लिहाजा मुलजिम को इतना लंबा अरसा सजा के बगैर जेल में नहीं रखा जा सकता। फैसला आने पर एहतसाब अदालत ने 50-50 लाख रुपए 2 मचलकों पर अहद चीमा की 2 बार जारी कर दी। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ की जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट लीगी रहनुमा को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। अदालत ने 50-50 लाख रुपए के 2 मचलकों के इवज दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। नया प्रोसिक्यूटर का अपने दलाल में कहना था कि शहबाज शरीफ खानदान के 1990 से कबल 1 करोड़ 65 लाख के असासे थे। 2018 में शहबाज शरीफ खानदान के असासे 7 अरब 32
करोड़ पर पहुंच गए। शहबाज शरीफ कहते हैं कि उनको मुनाफा आया, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कारोबार कौन सा था। इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू केस में जावेद लतीफ़ की अबूरी जमानत में 27 अप्रैल तक तौसी। अदालत ने लीगी रहनुमा की हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त भी मंजूर कर ली है। एडिशनल सेशन जज वाजिद मिनहास ने केस की समाअत की। लीगी रहनुमा के वकील ने कोरोना रिपोर्ट पेश करते हुए अदालत को बताया कि रिपोर्ट मुस्बत आई, जिसके बाद जावेद लतीफ़ ने खुद को करंटीना कर लिया है, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट दुरुस्त नहीं लग रही, अगर गलत हुई तो सजा भी हो सकती है। अदालत ने हिदायत कोरोना की दूसरी रिपोर्ट भी पेश करने की हिदायत कर दी है। सुप्रीम कोर्ट में महकमा बल्दियात सिंध के मुलाजमीन की अबूरी जमानतों की दरख्वास्त पर समाअत। रमज़ान में शैतान बंद होता है और मुल्जिमान को जमानत मिल रही है। अदालत के रिमार्क। सुप्रीम कोर्ट ने महकमे बल्दियात सिंध के 200 से ज़ायद मुलाजमीन की अबूरी जमानत मंजूर करते हुए तमाम मुल्जिमान को सिंध हाई कोर्ट से रुजू करने की हिदायत कर दी है। अदालत उज़्मा ने हिदायत की कि सिंध हाई कोर्ट मेरिट पर तमाम केसेस का जायजा लेकर फैसला दे। दौरान समाज जस्टिस काजी अमीन ने रिमार्क्स दिए कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां जमानत क़ब्ल अज़ गिरफ्तारी 2-2 साल बरकरार रहती है। मुल्जिमान के साथ यकसन सलूक होना चाहिए। कौमी मफाद में नैब के इक़दाम पर बात हो सकती है। IMF का कहना है कि गैर यकीनी आलमी हालात पाकिस्तान के लिए चैलेंज है। पाकिस्तान में टैक्स की इस्लाहात चाहते हैं, टैक्स की छूट महदूद करना ज़रूरी है। IMF की नुमाइंदा ट्रीसा दुपान संजय ने वेबनार से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में डॉलर के मुकाबले में रुपए की कीमत मुस्तहकम होना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में गरीब तबके की मदद करना ज़रूरी है। तवानाई के नुकसानात कम करना पाकिस्तान के लिए ज़रूरी हैं। कोरोना से पहले पाकिस्तान की मईशत इस्तेहकाम की तरफ चल रही थी। NCOC ने मुल्क में कोरोना की शिद्दत में इजाफे के बाद सख्त SOPs के साथ वसी लॉकडाउन लगाने का फैसला कर लिया है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक वफाकी वजीर असद उमर की सरबराही में NCOC का हंगामी इजलास हुआ। इजलास में कोरोना के बढ़ते केसेस और रमज़ानुल मुबारक में मजहबी और सकाफती सरगर्मियों के हवाले से अहम फैसले गए। मजीद जानते हैं आमना खुर्शीद की इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर असद उमर की सरबराही में NCOC का हंगामी इजलास हुआ। इजलास में फैसला किया गया कि सख्त SOPs के साथ वसी लॉकडाउन लगाया जाएगा। लॉकडाउन के दौरान एमरजेंसी के अलावा गैर ज़रूरी नकलो हरकत पर पाबंदी होगी। रमज़ान मुबारक के दौरान कोरोना के तदराक के लिए SOPs पर सख्ती से अमल किया जाएगा। कम्युनिटी और मीडिया के जरिए मास्क पहनने की मुहिम भी चलाई जाएगी। इजलास में फैसला किया गया कि हर किस्म की समाजी और सकाफती तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। हर तरह की इंडोर और आउटडोर तकरीबात पर भी पाबंदी आयद होगी। सिनेमा, मज़ारात और पब्लिक पार्क्स मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। NCOC ने फैसला किया है कि मुल्क भर में हर किस्म के बाजार, मार्केटें और शॉपिंग मॉल सुबह सहरी से शाम 6 बजे तक खुले रहेंगे, जबकि हफ्ता और इतवार कारोबार बंद रहेंगे। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से हिदायत की गई है कि मुल्क भर में नमाज तरावी खुले मकामात पर अदा की जाएंगी। इजलास में फैसला किया गया है कि मुल्क भर में तमाम निजी और सरकारी बैंकों के औकातकार पीर से जुमेरात सुबह 10 से 4 बजे तक होंगे, जबकि जुमे को बैंक सुबह 10 से दोपहर 1 बजे तक खुले रहेंगे। इसके अलावा तमाम निजी और सरकारी दफातर में 50% वर्क फ्रॉम होम पॉलिसी होगी। SOPs पर NCOC का जायजा इजलास 10 रमज़ान जबकि बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट का जायजा लेने के लिए इजलास 20 अप्रैल को होगा। आमना खुर्शीद, JNN, इस्लामाबाद। रिपोर्ट आपने जानी। आगे बढ़े, आपको बताएं कि कोरोना वायरस के कातिल वार थम न सके। मोहलिक जानलेवा वायरस ने 135 अफराद को मौत की नींद सुला दिया। मुल्क भर में मजमूई अमवात की तादाद 15,754 तक जा पहुंची है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 7,34,423 हो गई है, जबकि गुज़श्ते 24 घंटों के दौरान 4,681 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क भर में अब तक 1,08,78,086 अफराद के टेस्ट किए गए हैं। गुज़श्ते 24 घंटों के दौरान 48,092 नए टेस्ट किए गए हैं। अब तक 6,41,912 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 4,216 मरीजों की हालत तशवीशनाक है।
قانون توڑنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ تشدد اور ہنگامہ آرائی کسی بھی صورت قابل برداشت نہیں ہے۔ عثمان بزدار کا اپنے ایک بیان میں کہنا تھا کہ حکومت قانون شکنی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ کسی کو بھی شہری یا سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پولیس، انتظامیہ اور دیگر تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پنجاب حکومت کا کورونا ایس او پیز پر سختی سے عمل کرانے کا فیصلہ، کہا کہ اب ڈنڈے کی طاقت سے ایس او پیز پر عمل کروایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام سے عوام کو ریلیف ملے گا، عوام کو تکلیف پہنچانے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا۔ جہانگیر ترین کے حوالے سے بات کرتے ہوئے فردوس عاشق اعوان کا کہنا تھا کہ جہانگیر ترین تحریک انصاف کی جدوجہد کا حصہ رہے ہیں، لیکن جس پر انگلی اٹھی ہے وہ جواب دے۔ تحقیقاتی ادارے اگر انہیں کلین چٹ دیں تو حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کا ایک اور ریکارڈ، ون ڈے کرکٹ کی رینکنگ میں وراٹ کوہلی سے پہلی پوزیشن چھین لی۔ بابر اعظم نے دوران سیریز مجموعی طور پر 28 ریٹنگ پوائنٹس حاصل کیے ہیں۔ بابر اعظم نے آئی سی سی مینز کرکٹ ورلڈ کپ سپر لیگ میں شامل جنوبی افریقہ کے خلاف ون ڈے انٹرنیشنل سیریز کا اختتام دنیا کرکٹ کے نمبر 1 بیٹسمین کی حیثیت سے کیا۔ جنوبی افریقہ کے خلاف ایک روزہ سیریز کے 3 میچز کی 228 رنز بنانے والے بابر اعظم نے سیریز کے دوران مجموعی طور پر 28 ریٹنگ پوائنٹس حاصل کیے اور آئی سی سی ون ڈے انٹرنیشنل پلیئر رینکنگ میں پہلے نمبر پر پہنچ گئے ہیں۔ سیریز کے آغاز سے قبل انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی درجہ بندی میں بھارت کے وراٹ کوہلی اور پاکستان کے بابر اعظم کے درمیان 20 ریٹنگ پوائنٹس کا اضافہ تھا۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے سینئر ہدایت کار اور پروڈیوسر ایس سلیمان 80 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ اہل خانہ نے ایس سلیمان کے انتقال کی تصدیق کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ مرحوم طویل عرصے سے گردوں کی بیماری میں مبتلا تھے، انہیں ذیابیطس کا بھی مرض تھا۔ یاد رہے کہ فلم ڈائریکٹر ایس سلیمان ماضی کے اداکار سنتوش کمار اور درپن کے چھوٹے بھائی تھے۔ ایس سلیمان نے 60 سے زائد فلموں کی ہدایت کاری کی۔ پہلی فلم گلفام 1961 میں ریلیز ہوئی۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ امریکی افواج کو ملک واپس بلایا جائے، افغانستان میں اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے افغانستان سے امریکی فوجیوں کا انخلاء اس سال 11 ستمبر سے شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ امریکہ کے ساتھ ساتھ برطانیہ نے بھی افغانستان سے فوجی انخلاء کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جو بائیڈن کا روسی صدر پیوٹن سے ٹیلی فونک رابطہ روس کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کی خواہش کا اظہار کر دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان جین ساکی کی مطابق دونوں رہنماؤں نے عالمی تحفظ کے لیے باہمی مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ صدر جو بائیڈن نے باہمی تعلقات معمول پر لانے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ امریکی صدر نے یوکرائن، بحران، ہتھیار کنٹرول، ایران جوہری پروگرام، افغانستان اور موسمیاتی تبدیلی پر باہمی تعاون پر زور دیا۔ صدر جو بائیڈن نے صدر پیوٹن کو ملاقات کی تجویز بھی دی۔ ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ، اوکاڑا شہر کی معروف شاہراہ پر دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات پیش آئی۔ پولیس ڈکیتیوں اور چوروں کے سامنے بے بس دکھائی دینے لگی ہے۔ 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے تاجر کو لوٹ لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جے این این نیوز کے نمائندے رانا محمد سلیم سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی سلیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے کہ پولیس اس حوالے سے کیا کر رہی ہے؟ جی بالکل، اوکاڑا شہر کے معروف شاہراہ پر دن دہاڑی ڈکیتی کی وارداتوں کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ اوکاڑا سرکل پولیس ڈکیتی کی وارداتوں کو روکنے میں ناکام ہے۔ صدر سرکل میں ڈکیتی کے اوپر تلے تیسری واردات اوکاڑا کی 7 نمبر چونگی کے قریب عدنان ایگری کمپلیکس پر 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکوؤں نے تاجر کو لوٹ لیا۔ دوسرا، 2 نامعلوم ڈاکوؤں نے اسلحے کے زور پر تاجر سے 4 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ ڈاکو واردات کے بعد اسلحہ لہراتے ہوئے فرار ہو گئے۔ جب ہماری اس سلسلہ میں پولیس سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان ڈاکوؤں کو گرفتار کیا، جبکہ اس واقعہ کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی جے این این نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ اوکاڑا ڈی پی او فیصل شہزاد کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی وارداتیں تشویشناک ہے، جس سے ہم پوری طرح سے واقف ہیں اور ہم اس پہ قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی
اچھا بتائیے گا کہ جیسے آپ نے کہا کہ ڈی پی او نے کہا کہ تشویشناک حالات، لیکن اس کے باوجود کام نہیں کر رہے، تو کوئی نشاندہی ہو پائی؟ آپ نے کہا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہم نے حاصل کر لیا ہے، کیا کوئی نشاندہی ہو سکی ہے؟ وقت تو کافی گزر چکا ہے۔ جی بالکل، وقت کافی گزر چکا ہے، لیکن پولیس کی جو باری نفری ہے آج کل، جو یہ جو لبیک یا رسول اللہ کی جو ہڑتالیں ہیں یا روڈ بلاک ہے، پولیس زیادہ تر وہاں پہ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ وہاں پہ تعینات ہے، روڈ کھلوانے میں مصروف ہے، لہذا اس سلسلہ میں جب وہاں سے فارغ ہوں گے، لیکن ہماری پولیس زیادہ تر کوشش کر رہی ہے کہ ان ڈاکوؤں کے اوپر قابو پایا جائے، ڈکیتیوں کے اوپر قابو پایا جائے، اور پولیس کو جو چیزیں ہیں وہ مل سکیں۔ جی اچھا، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر راجن پور کا سستا رمضان بازار کا دورہ۔ رمضان بازار میں سیکیورٹی کے انتظامات چیک کیے گئے ہیں۔ ڈی پی او نے اس موقع پر سب انسپکٹر بلاول خان کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ عوام کے مال و جان کے تحفظ ضروری بنائیں۔ رمضان بازار میں آنے والوں پر کڑی نظر رکھی جائے۔ سیکیورٹی اہلکار کسی قسم کی سستا رمضان بازار میں آنے والوں کی تلاشی کا عمل جاری رکھیں۔ انشاءاللہ آپ سب کی یہ کاوشیں دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیں گے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ مظفر گڑھ سے لیا قیدیوں کو لے کر آنے والی پریزنر وین کو حادثہ پیش آ گیا۔ 2 پولیس اہلکار شہید، 5 پولیس اہلکاروں سمیت 23 قیدی زخمی۔ ڈی پی او لیا اور ڈی پی او مظفر گڑھ موقع پر پہنچ گئے ہیں۔ چوک اعظم لیا روڈ بائی پاس پر قیدیوں کو لے کر آنے والی وین کو حادثہ پیش آیا، جس میں 2 پولیس کانسٹیبل موقع پر ہی شہید ہو گئے ہیں۔ حادثہ خطرناک موڑ ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ 5 پولیس اہلکار اور 23 قیدی بھی زخمی ہو گئے ہیں۔ پریزنر وین قیدیوں کو مظفر گڑھ سے لیا لے کر آ رہی تھی کہ حادثہ پیش آیا۔ ریسکیو کے مطابق شہید ہونے والے پولیس کانسٹیبل سبحان اور قیصر کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے۔ زخمی پولیس اہلکاروں میں محمد بلال، محمد موسیٰ، ندیم، نعمان اور امان اللہ شامل ہیں۔ زخمیوں کو تحصیل ہسپتال چوک اعظم اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ پتوں کی دھرنا مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ اور ڈنڈوں سوٹوں اور سے بے معنی تشدد کیا گیا۔ ڈی پی او قصور عمران کشور اور ڈی ایس پی سرکل پتوں کی اکرام خان سمیت درجن کے قریب پولیس اہلکار شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ پولیس افسران کی جانب سے دھرنا مظاہرین سے مذاکرات کی کوشش کی گئی تو اسی دوران مظاہرین کی پولیس سے جھڑپ ہو گئی۔ پولیس کی جانب سے شیلنگ کی گئی تو مظاہرین نے پولیس پر پتھراؤ اور لاٹھی چارج شروع کر دیا ہے، جس کے نتیجے میں ڈی پی او قصور عمران کشور اور ڈی ایس پی پتوکی سمیت 15 پولیس ملازمین شدید زخمی ہو گئے ہیں، جن کو شدید زخمی حالت میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ ناظرین، ظلم کی انتہا رقم، زمین پھٹی نہ آسمان گرا، غیرت کے نام پر ہوا کی بیٹی قتل۔ واقعہ کہروڑ پکا میں سحری کے وقت سے قبل پیش آیا۔ غیرت کے نام پر دونوں افراد کو موت کی نیند سلا دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جے این این نیوز کے نمائندے ندیم پیرزادہ سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے۔ جی ندیم پیرزادہ، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ لودرا کی تحصیل کہروڑ پکا میں غیرت کے نام پر 2 افراد کو موت کی نیند سلا دیا گیا ہے۔ ملزم نے سحری کے وقت سے قبل اپنی بیوی اور اس کے اشنا کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ جو ہے ملزم کو شبہ تھا کہ میری بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں، جس پر ملزم نے موقع پا کر دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ملزم دبئی سے 4 تاریخ کو گھر واپس آیا تھا۔ خاوند نے اپنی بیوی اور اس کے آشنا کو پسٹل کے فائر کر کے قتل کیا، اور یہ واقعہ جو ہے کہروڑ پکا کے نوائی علاقہ برہان پور میں جو ہے پیش آیا ہے۔ ایسے جو تھانہ صدر مار ریاض سیال اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر پہنچ کے جو ہے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ ملزم نے جرم اعتراف کرتے ہوئے جو ہے خود کو گرفتاری جو ہے تھانے میں دے دی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر پاک پتن میں سستے رمضان بازاروں میں ریلیف پیکیج کے تحت وفر مقدار میں اشیاء خوردنوش کی کم قیمتیں دستیاب ہیں۔ سستے داموں اشیاء ملنے پر شہری انتہائی خوش دکھائی دینے لگے۔ پاک پتن میں مہنگائی سے تنگ شہریوں کو آخر کار ریلیف مل ہی گیا۔ سستے رمضان بازاروں میں بازار سے کم ریٹس پر آٹا، چینی، گھی، دالیں، چاول، گوشت سبسڈی کے ساتھ دستیاب ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سستے رمضان بازاروں میں
رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں 32 سے زائد اشیاء میں سبسڈی فراہم کرنا حکومت پنجاب کا احسن اقدام ہے، جس سے عام آدمی کو بہترین ریلیف میسر ہے۔ نجی اسکول کوٹ گلا بٹگرام میں سالانہ نتائج کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں علاقہ معززین نے شرکت کی ہے۔ پبلک اسکول کوٹ گھلا بٹگرام میں سالانہ نتائج کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں اساتذہ، بچوں کے والدین اور علاقہ معززین نے شرکت کی۔ اس موقع پر اسکول کے طلباء نے بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا اور ملی نغمے پیش کیے ہیں۔ شرکاء داد دینے لگے۔ تقریب میں 5 طلباء اچھی کارکردگی کے مظاہرے پر انعامات کے حقدار ٹھہرے، جبکہ 11 طلباء اور طالبات نے قرآن مجید ختم کی سعادت حاصل کی۔ اس موقع پر ان کے دستار بندی بھی کی گئی۔ رمضان بازار میں اشیاء خورنوش کے اسٹال سج گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ عوام تک سستی اور معیاری اشیاء پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا رضوان الحق نے سستے رمضان بازار کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے JNN نیوز کو بتایا کہ پنجاب حکومت کی ہدایات پر سرکل چونیا میں 3 رمضان بازار لگائے گئے ہیں۔ تمام رمضان بازاروں میں اشیاء خورنوش کے اسٹال سج چکے ہیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے عوام الناس کے لیے جو رمضان پیکج دیا گیا اسے ہر صورت عوام الناس تک پہنچایا جائے گا اور رمضان المبارک میں ناجائز منافع خوروں اور غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے والوں کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ رمضان ریلیف پیکج میں فورٹ عباس یوٹیلیٹی اسٹورز پر تمام اشیاء خورنوش سستے داموں مل رہی ہیں۔ چینی 68 روپے جبکہ گھی 170 روپے کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ رمضان ریلیف پیکج کا آغاز ہو چکا ہے۔ عام عوام اس پیکج سے فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ 19 اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں نمایاں کمی کی گئی۔ ان میں سے چینی 68 روپے اور گھی 170 روپے فروخت ہو رہا ہے، جس پر شہریوں نے وزیراعظم پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ بیٹے کی بازیابی کا معاملہ، شاہدرہ کی رہائشی 50 سالہ بیوہ خاتون بیٹے کی تصویر اٹھائے دربدر۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں JNN نیوز کے نمائندے عتیق مغل سے، جو اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی عتیق مغل، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، یہ انتہائی شرمناک واقعہ جو ہے یہ تھانہ شاہدرہ میں پیش آیا، جہاں پر جو تھانہ شاہدرہ میں جو تعینات ہے ASI ایک 50 سالہ بوڑھی خاتون کو دھکے اور گالیاں دے کے تھانہ سے باہر نکال دیا۔ تفصیلات کے مطابق یہ معلوم ہوا ہے کہ یہ بوڑھی خاتون جو ہے اپنے 14 سالہ بیٹے اسامہ طیب کی بازیابی کے لیے تھانہ شاہدرہ کے 22 روز سے چکر لگا رہی ہے، جس پر جو ہے ابھی تک نہ تو اس بوڑھی خاتون کے بیٹے کے اغوا ہونے کی FIR درج کی گئی، جبکہ بوڑھی خاتون کا کہنا ہے کہ میں نے ملزمان کی نشاندہی بھی کرا دی ہے پولیس کو، لیکن تاحال پولیس جو ہے مقدمہ درج کرنے سے قاصر ہے اور ابھی تک پولیس نے کوئی بھی اقدام نہیں کیا، نہ تو کوئی موبائل کو اس کی لوکیشن ٹریس کی گئی ملزمان کی، جبکہ وہ خاتون جو ہے ملزمان کے بارے میں بھی آگاہ کر چکی ہے۔ اسی پر جب خاتون بوڑھی دل برداشتہ ہو کے تھانے سے باہر نکلی تو وہ چکر کھا کے گر گئی، کی وجہ سے اس کو ریسکیو ٹیموں نے ریسکیو کر کے فوری طور پر شاہدرہ ٹیچنگ ہاسپٹل میں منتقل بھی کر دیا، لیکن تاحال جو ہے پولیس کی جانب سے ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ جی اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ نشاندہی بھی کی گئی تو پولیس نے کارروائی نہیں کی، تو اعلیٰ حکام کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ جی اعلیٰ حکام کا تو ابھی تک کسی چیز کا نوٹس نہیں لیا۔ بوڑھی خاتون جو ہے رو رو کے دہائیاں دیتی رہی کہ CCPO لاہور اس بات کا نوٹس لے، جو کہ اب تک یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کی تو چینج ہو گئی لیکن پولیس کا رویہ بھی چینج ہوا، لیکن تاحال نہ تو پولیس کا رویہ چینج ہو سکا، روایتی طور پر پولیس بھی ابھی تک جو ہے وہی ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے اور بوڑھی خاتون کو دھکے دے کے تھانے سے باہر نکال دیا گیا ہے، جس پر ابھی تک کوئی بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ اچھا، اعلیٰ حکام سے رابطہ کرنے کی کوشش کی آپ نے؟ جی ابھی تک تو اعلیٰ حکام سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ جو تحریک لبیک کی جانب سے دھرنے دیے جا رہے تھے، اعلیٰ حکام کا کہنا تھا کہ ابھی ہم اس میں مصروف ہیں، یہاں سے فارغ ہوں گے تو اس معاملات کو دیکھیں گے۔ جی اچھا، تو جیسے آپ نے کہا کہ یہ تحریک لبیک کے دھرنے میں مصروف ہیں، اس کے بعد کیا یہ معاملہ سدھر پائے گا آپ کے خیال میں؟ ہاں جی بالکل، ابھی تک تو ASI صاحب کا یہی کہنا تھا۔ SHO صاحب سے ہماری بات ہوئی پرسنل، ہم نے اس عورت کے حوالے سے JNN نیوز نیٹ ورک نے ان کی آواز بن کے جو ہے ان سے بات کی تو SHO کا یہی یقین دہانی کروائی۔ SHO نے کہ جی میں جلد ہی ان کی لوکیشن ٹریس کر کے ملزمان کو جو ہے کیسے کردار تک پہنچا کے ان پر جو ہے اقدام اغوا کا مقدمہ بھی درج کروں گا۔ جی بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔
کوٹری میں سندھ ترقی پسند پارٹی کا کنکوٹ واقعے پر احتجاج میں سندھ پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی ہے۔ کنکوٹ میں ایس ٹی پی رہنما نور حسن سبزائی پر حملہ کرنے والے افراد کو گرفتار کیا جائے۔ کارکنان نے سندھ پولیس کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ احتجاج میں یونس اوٹھو، امجد مصنوعی، ظہیر لاشاری، عباس قمرانی اور دیگر افراد شریک تھے۔ لیاقت پور ریلوے روڈ کچی منڈی میں واٹر سپلائی کا پائپ پھٹنے سے سڑک تالاب کا منظر پیش کرنے لگی۔ راہگیروں اور تاجروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کئی بار انتظامیہ کو اس بارے میں آگاہ کیا لیکن ان کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی۔ پائپ پھٹنے کا یہ تیسرا واقعہ ہے۔ گندے پانی کی وجہ سے لوگوں کا یہاں سے گزرنا مشکل ہو چکا ہے۔ سڑک پر کھڑے پانی کی وجہ سے کاروبار بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ تاجروں اور راہگیروں نے ایڈمنسٹریٹر لیاقت پور، چیف آفیسر لیاقت پور سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ چونیا میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ شام کوٹ کے قریب تیز رفتار بس نے موٹر سائیکل سوار کو کچل ڈالا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق حادثے میں جہاں بھاگ ہونے والے شخص کی شناخت تاحال نہ ہو سکی، جبکہ بس ڈرائیور موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اطلاع ملنے پر پولیس تھانہ کنگن پور موقع پر پہنچ گئی۔ لاش کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ JNN نیوز سے فی الوقت نہیں، مزید باخبر رہنے کے لیے رہیے ہمارے ساتھ۔